رسول یہ سلام عاجزانہ ہو قبول. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. یا رسول اللہ انظر حالنا، یا حبیب اللہ اسمع قالنا، اننا فی بار غم مبرکو، خذ یدی سہل لنا اشکالنا. الہی بحق بنی فاطمہ کہ بر قول ایمان کنی خاتمہ، اگر تا وطم رد کنی بر قبول، من دست و دامان آل رسول. اے مالک مولا، آج کی جو پروکار تقریب صحیح محفل کا اہتمام کیا گیا، مولا اسے اپنی بارگاہ عالیہ میں قبول فرما. حضور قبلہ صاحب زادہ صاحب نے جو عقیدت اور محبت کے ساتھ نبی پاک کی بارگاہ میں نذرانہ عقیدت پیش کیا، مولا اسے بھی قبول فرما. جتنے بھی عقیدت مند عیدگاہ شریف سے تشریف لائے ہیں، مولا کریم اس عیدگاہ شریف کا فیضان چار دانگ عالم میں پھیلا، کہ جنہوں نے ہر گھر کے اندر، ہر مسجد کے اندر عشق رسول کا پیغام پہنچایا. یا اللہ ہمارے سینوں کو، ہمارے قلوب کو ان کو نور سے منور فرما. اے مالک مولا، عیدگاہ شریف کا جو فیضان ہے اسے قیامت تک اسی طرح جاری اور ساری فرما، صبح قیامت تک جاری فرما. تمام حاضرین کی حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. دینی دنیاوی مشکلات آسان فرما، تمام پریشانیاں دور فرما. یا اللہ جو مصیبت زدہ ہم کی مصیبتوں کو دور فرما. یا اللہ جو بیمار ہیں اسے تندرستی عطا فرما، شفائے کاملہ عاجلہ نصیب فرما. یا اللہ جو بے اولاد ہیں انہیں نیک صالح اولاد عطا فرما. یا اللہ جن کو اولاد کی نعمت عطا فرمائی ہے، یا اللہ ان کی اولاد سے ان کی آنکھوں کو ٹھنڈا فرما. یا اللہ ہمیں، ہماری اولاد کو جہنم کی آگ سے محفوظ فرما. یا اللہ اس مسجد کی انتظامیہ اور جن دوستوں نے یہ اہتمام کیا، مولا اسے اپنی بارگاہ میں قبول فرما. اس تمام کا ثواب نبی پاک کی بارگاہ میں ہدیتاً تحفتاً نذرانتاً پیش کرتے ہیں قبول فرما. حضور علیہ السلام کے توسل سے حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر حضور علیہ السلام تک، حضور علیہ السلام سے لے کر آج تک جتنے بھی مسلمان مرد عورتیں دنیا سے چل بسے، یا اللہ ہم سب کی بخشش فرما. تمام سلاسل کے بزرگوں کے ارواح والوں کے درجات کی بلندی عطا فرما، خصوصاً عیدگاہ شریف کے بزرگان دین کے ارواح پہنچ فرما کے ان کے درجات کی بلندی عطا فرما. یا اللہ ان کے توسل سے ہم سب کی مشکلات کو آسان فرما، تمام پریشانیوں کو دور فرما، دینی دنیاوی مقاصد میں کامیابی عطا فرما. اے مالک مولا، حضرت صاحب زادہ صاحب جس طرح محبت اور اخلاص فرماتے ہیں، یا اللہ ان کے اخلاص میں، ان کی محبت میں مزید برکت عطا فرما، دین دنیا کی برکات نصیب فرما. وصلی اللہ تعالی علی رسول خیر خلقہ وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. مقامی